बाकी नहीं किया। 40 हदीसों के नाम पूरा दीन पेश कर दिया, अखलाक पेश किया, तमीज पेश किया, तहजीब पेश किया, आदाब पेश किया, आदब वफा पेश किया, सदाकत पेश किया, हया पेश किया, शर्म पेश किया। 40 हदीसों के नाम। इस बच्चे को 40 हदीसें हैं, इसके सबक का ये हाल है। अगर 4000 हदीसें याद हो जाए तो फिर इसके अज़बाक का आलम क्या होगा। 400 हदीसें याद हो जाए, इसके अज़बाक का आलम क्या होगा। आज मगरिब बच्चों से परेशान क्यों, तरबियत नहीं करता मगरिब। अमेरिका बच्चों से परेशान क्यों, तरबियत नहीं करता। ऑस्ट्रेलिया औलाद से परेशान क्यों, तरबियत नहीं करता। जापान और चाइना औलाद से बेजार क्यों, तरबियत नहीं करता। हिंदुस्तान बेहतर है मेरा मुल्क भारत। बाहर के मुमालिक जाकर देखो, ये मुल्कों को अपनी तरक्की पर नाज है, अपने साइंस पर नाज है, अपनी बिल्कुल तरक्की पर नाज है। इन मुल्कों को जाकर देखो, सबसे ज्यादा ओल्ड एज होम स्कूल और कॉलेजों से भी ज्यादा उन मुल्कों के अंदर है। वहां बूढ़ों को जाकर बेयार मददगार छोड़ दिया जाता है। क्यों छोड़ दिया जाता है? इसलिए कि बच्चे रहने तक माँ को माँ समझते हैं, बच्चे बचपन रहने तक बाप को बाप समझते हैं। जरा जवानी में कदम क्या रखा, वो अपने माँ को माँ मानने के लिए तैयार नहीं, अपने बाप को बाप मानने के लिए तैयार नहीं। और जरा बड़े क्या हो गए, बच्चों के लिए माँ मुसीबत बन जाती है, बच्चों के लिए बाप मुसीबत बन जाता है, बच्चों के लिए माँ बाप मुसीबत समझ जाते हैं। जरा दौलत क्या आ गई, जरा असली तालीम क्या आ गई, जरा माहौल में होता क्या लगा लिया। मेरे जुमले पर मुझे माफ करना, हकीकत है मौलाना मेरा साथ देंगे। जरा बच्चा क्या बड़ा हो गया, उसके घर के अंदर पालने वाले मछलियों को जगह है, उड़ने वाले परिंदों को जगह है, नजीस और गलीज जानवर कुत्ते बिल्लियों को जगह है, जगने वाले माँ बाप को जगह है। ये वायरस हमारे माहौल में, हमारे इलाकों में आता जा रहा है। मैं बेंगलोर का आदमी, आपके इलाके का आदमी, मैं माहौल का आदमी, कुरान हदीस के साथ हालात का मुताला करता हूँ। अब साहब आते हैं मस्जिद को, पूछ कर देखिए, मेरे पास बहुत सारे वाक़ियात आते हैं। एक वाक़िया ऐसा भी आया, 5 बेटों का माँ बाप, बेटों के माँ बाप बेयारों मददगार है। बच्चों के दरमियान तकरार ये नहीं थी अम्मा बाबा को मैं पालतू, वो बच्चा ये नहीं कह रहा था कि मैं पालतू, वो बच्चा ये नहीं कह रहा था कि मैं पाल रहा हूँ। 5 बच्चों के दरमियान तकरार इस बात पर थी कि अम्मा बाबा मंजित का जने, उनको नहीं जने क्या। 8 दिन मेरे पास कटो, 8 दिन इनके पास, 8 दिन इनके पास, 8 दिन इनके पास। पिरापट्टी बातें जैसा माँ बाप को बांटने पर खुली हुई है आज औलाद। पिरापट्टी बातें जैसा माँ बाप को बांटने पर तुली हुई है। ये वही माँ बाप है ना जो अपनी औलाद के लिए अपना सब कुछ कुर्बान किया। ये वही औलाद है ना जो अपनी औलाद के लिए अपना दुख सुख कुर्बान किया। ये वही औलाद है ना जो अपनी, यही माँ बाप है ना जो अपनी औलाद के लिए रात की नींद कुर्बान किया, दिन का चैन कुर्बान किया, अपनी बिल्कुल पूरी जिंदगी कुर्बान कर दी है। बुढ़ापे में कदम रखते हैं तो उन माँ बाप को पालने वाला कोई नहीं। किसी मौलाना ने बिल्कुल सच फरमाया, एक माँ बाप मिलकर 10 बच्चों को पाल लेते हैं, लेकिन 10 बच्चे मिलकर एक माँ बाप को नहीं पालते। नारों की जरूरत नहीं, दर्द की जरूरत है। दर्द की जरूरत है, दर्द की जरूरत है। जागो मुसलमानों, जागो, हालात को देखो। तालीम दीन की ना हो,
تربیت دین کی نہ ہو اولاد بگڑنے میں دیر نہیں لگتی. ایک سوال اس کا جواب بول کر اپنی بات ختم کرتا ہوں. ان بچوں کو اچھے سے اچھا با ایمان، غور سے سننا نوجوانوں، میں بوڑھوں سے بات نہیں کروں گا، آپ نوجوانوں سے بات کروں گا، آپ نوجوانوں سے بات کروں گا. آج آپ کو جاننا ہے، ہمیں جلسہ میں آنے سے کہیں کو بولا انہوں آری کرتے کیا بولتی دیکھیں گے، بچے کا جلسہ کرتے کیسا کرتا دیکھیں گے. جلسے کے بعد کرتے میں بول گیا کہ بابا اشارہ کرے اس کو غصہ کرو لوگوں کیا آدھی سر تڑپ لے کر نہیں آتے، درد لے کر نہیں آتے، شفا کے طلب میں اسپتال کو جیسے جاتے ہیں اس سے زیادہ امید لے کر جلسوں میں آؤ، آسمانوں سے ہدایت کے فیصلے ہو. ارے مجھے جلسے کو جانا بھائی، علماء آری کرتے بھائی، قرآن حدیث کی بات کرتے کرتے بھائی، حالات کی بات کرتے کرتے بھائی، میرے موافق اگر کوئی بات ہے، میرے عمل کے لائق کوئی بات ہے، آج میں سنوں گا اور عمل کروں گا. ارادہ کر لو، فیصلہ عمل کا خدا دیں گے، پھر حالات سازگار ہو جائیں گے. ایک سوال توجہ کے ساتھ سننا، پردے میں بیٹھی ہوئی میری ماں اور بہنیں، اسی سوال کو سامنے رکھ کر میں نے قرآن پاک کی مشہور آیت تلاوت کی. ایک جلسے کو گیا، کچھ آیت قرآن میں مشہور ہی کیا مولانا جو بار بار جلسوں میں پڑھنا پڑتا ہے. ایک جلسے کو گیا تو مجھے ایک ساتھ پوچھے کیا حضرت، وہ حفظ کی دستار بندی کا جلسہ تھا، اور اس جلسے میں حفظ کی دستار بندی کے جلسے میں عام طور پر علماء جو ہوتے ہیں وہ یہ آیت پڑھتے ہیں اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ. قرآن کی حفاظت کا معجزہ ہے، بچے یاد کر لیتے ہیں تو اسی آیت کو پڑھتے ہیں. ایک رکوع آپ کو میں نے سوال کیا حضرت کون سا جلسہ رہا تو بھی، کون سے مولوی صاحب رہے تو بھی یہ آیت پڑھتے کام کرتے. اب میں سوچا اسے اس کے دماغ کے مطابق بھی جواب دینا. میں بولا نکاح ہوا کیا تیرا؟ ہاں ہوا حضرت. تمہارے بابا کا؟ ہوا حضرت. تمہارے دادا کا؟ ہوا کتے حضرت. تمہارے بھانا بھایا کا؟ ہوا کتے. سنیا تیرا نکاح؟ سنیا. جس کا نکاح ہوا تو بھی قرآن کے ووٹ نہ آیتیں پڑھتے سو بدل کو پڑھتے کیا؟ مجلس جیسی ہوتی آیت ویسی ہوتی ہے. آج کی مجلس میں بھی میں نے اسی موافقت سے آیت پڑھی. ان بچوں کو یہ اللہ کی امانت ہے. پردے میں بیٹھی ہوئی میری ماں تصور سے میرے اشارے کو سمجھ کے یہ جو جماعت بیٹھی ہے نا، یہ جو جماعت بیٹھی ہے نا، یہ ہماری امید ہے، یہ ہمارا مستقبل ہے، یہ ہمارا فیوچر ہے، ہمارے بڑھاپے کا سہارا ہے، ہماری کمزوری کی طاقت ہے. اور آگے کہوں تو علماء پر میری نظر پڑ رہی ہے، انشاءاللہ تعالیٰ ساتھ دیں گے. یہ جماعت وہ ہے جو ہمارے خبر کے سوال کا جواب ہے. یہ جواب حشر کے میدان کے سوال کا جواب ہے. اللہ پوچھیں گے ان کے بارے میں ہم کو. یہ جملہ نہیں، یہ خوف نہیں، یہ دہشت نہیں، یہ حقیقت ہے. ان کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی ہم سے پوچھیں گے اور ہم بے خبر ہے، لاپرواہ ہے، کوئی توجہ نہیں. نہ ان کی دینی تعلیم پر توجہ ہے، نہ ان کی تربیت پر توجہ ہے، نہ ان کے اخلاق پر توجہ ہے. مجھے معاف فرما دے، مجھے کہنے دے، نہ ان کے صورتوں پر ہماری نظر ہے، نہ ان کے سروں پر ہماری نظر ہے، نہ ان کے لباسوں پر ہماری نظر ہے، نہ ان کے گفتار پر ہماری نظر ہے، نہ ان کے دستر اور بستر پر ہماری نظر ہے، نہ ان کے اجالے اور اندھیرے پر نظر ہے. ایسے معلوم ہوتا ہے کہ ان کے بارے میں
اللہ ہرگز ہم کو سوال نہیں کریں گے، یہ سوچ پیغمبر کو جھوٹا کہنے کے برابر ہے. اس لیے کہ پیغمبر نے کیا فرمایا، کلکم راعٍ وکلکم مسئول عن رعیتہ، تم میں سے جو ذمہ دار ہے اپنے ماتحتوں کے بارے میں اس سے سوال کیا جائے گا. اتنی بڑی بات آقا بول رہے ہیں اور ہم بے فکر ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آقا کی بات ہمارے نزدیک حقیقت میں نہیں ہے. نعوذ باللہ من ذالک. ہمارے اپنے سوال سے اگر ڈرنا ہے، ہمارے ہونے والے ہمارے اوپر سوال سے اگر آپ کو بچنا ہے، تو پھر ان کی دو باتوں کی فکر کرو میرے نوجوانوں، دو باتوں کی فکر کرو. ڈرنے کی کوئی ضرورت